اردو میں بلوچی جو انتہائی خوبصورت شاعر وحید بلوچ کے گزارش کے اندر سچے پانی شاعری پیش کرے. یہ ہے شاعری جے کا روح گرمائے تھی آیاز بچو تا شاعری جا روح گرمائے نتھی منزل مقصود کے پائے نتھی ائی تھو کرے راکاس راڑا پر آیاز ہیل تنجی سندھ گھبرائے نتھی. استاد امداد حسینی صاحب، افضال احمد سید صاحب، احمد سورنگی صاحب، نوجوان تمام موجودین اور آیاز کی آتما کی اجازت سے، بے شک بے شک. ریاستیں ہیں ریاستوں میں غلام ابن غلام چپ ہیں. ریاستیں ہیں ریاستوں میں غلام ابن غلام چپ ہیں. خطیب و قاضی شیوخ و مفتی ہیں جتنے وائز امام چپ ہیں. ریاستیں ہیں ریاستوں میں غلام ابن غلام چپ ہیں. خطیب و قاضی شیوخ و مفتی ہیں جتنے وائز امام چپ ہیں. وہ اہل دانش وہ اہل حکمت ہوئے قصیدے جو لکھ کے خاموش. وہ اہل دانش وہ اہل حکمت ہوئے قصیدے جو لکھ کے خاموش. صلہ ملے گا ستائشوں کا ہوا ہے کچھ اہتمام چپ ہیں. وہ اہل دانش وہ اہل حکمت ہوئے قصیدے جو لکھ کے خاموش. صلہ ملے گا ستائشوں کا ہوا ہے کچھ اہتمام چپ ہیں. مصوروں کے ہیں رنگ پیلے مغنیوں کے بھی لب مکفل. مصوروں کے ہیں رنگ پیلے مغنیوں کے بھی لب مکفل. قلم قبیلہ ہے رخصتوں پہ ادب کے سارے نظام چپ ہیں. مصوروں کے ہیں رنگ پیلے مغنیوں کے بھی لب مکفل. قلم قبیلہ ہے رخصتوں پہ ادب کے سارے نظام چپ ہیں. ستار کی تار سے الجھتی کٹی ہوئی انگلیاں پڑی ہیں. ستار کی تار سے الجھتی کٹی ہوئی انگلیاں پڑی ہیں. جنازہ فن کا نکل رہا ہے ہنر کے عالی مقام چپ ہیں. جنازہ فن کا نکل رہا ہے ہنر کے عالی مقام چپ ہیں. سفر تھا جن کے قدم سے روشن انہی کے پیروں میں بیڑیاں کیوں. سفر تھا جن کے قدم سے روشن انہی کے پیروں میں بیڑیاں کیوں. اور اس تباہی کے سلسلے کو جو دے سکیں اختتام چپ ہیں. اور اس تباہی کے سلسلے کو جو دے سکیں اختتام چپ ہیں. خطیب و قاضی ہنر کے دائی قلم قبیلہ کے اہل دانش. خطیب و قاضی ہنر کے دائی قلم قبیلہ کے اہل دانش. تمام چپ ہیں تمام چپ ہیں تمام چپ ہیں تمام چپ ہیں. واہ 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 واہ.